ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ سبھی دوستوں کا آن لائن کلام پاک کورسز میں خیر مقدم ہے۔ پچھلی ویڈیو میں ہم نے قاعدہ نمبر 10 پڑھا، امید ہے کہ آپ نے اس کی مشق کر لی ہوگی۔ اگر آپ نے مشق نہیں کی تو ہماری پچھلی ویڈیو دیکھیں اور سن کر کے مشق کریں۔ آج ہم قاعدہ نمبر 11 پڑھیں گے، تو آئیے شروع کرتے ہیں قاعدہ نمبر 11۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حمزہ کھڑا زبر آ، نون زبر ن آن، با الف زبر با، نون زبر ن بان، نون زبر نا نہیں کہیں گے، نون زبر ن بان، تا الف زبر تا، نون زبر ن تان، ث الف زبر ث، نون زبر ن ثان، جیم الف زبر ج، نون زبر ن جان، ح الف زبر ح، نون زبر ن حان، خ الف زبر خ، نون زبر ن خان، دال الف زبر د، نون زبر ن دان، ذال الف زبر ذ، نون زبر ن زان، را الف زبر را، نون زبر ن ران، ز الف زبر ز، نون زبر ن زان، سین الف زبر س، نون زبر ن سان، شین کیا کہیں گے، شین، شین الف زبر شا، نون زبر ن شان، صاد الف زبر ص، نون زبر ن صان، ضاد الف زبر ض، نون زبر ن ضان، طاء الف زبر طاء، کیا کہیں گے، طاء، طاء نہیں کہیں گے، طاء الف زبر طاء، نون زبر ن طان، ظاء الف زبر ظاء، نون زبر ن ظان، عين الف زبر ع، نون زبر ن عان، غين الف زبر غ، نون زبر ن غان، ف ف الف زبر ف، نون زبر ن فان، قاف قاف الف زبر ق، نون زبر ن قان، كاف الف زبر ك، نون زبر ن كان، لام الف زبر لا، نون زبر ن لان، ميم الف زبر ما، نون زبر ن مان، واو الف زبر وا، نون زبر ن وان، ها الف زبر ها، نون زبر ن هان، همزه الف زبر آ، نون زبر ن آن، یا الف زبر یا، نون زبر ن یان۔ ناظرین یہاں تک تو ہم نے ہجے پڑھا اور تمام حروف میں ہم نے نون کو ملا کر کے پڑھا، اب آئیے اسے ہم ملا کر پڑھتے ہیں۔ آن بان تان ثان جان حان خان دان ذان ران زان سان شان صان ضان طان ظان عان غان فان قان كان لان مان وان هان آن یان۔ ناظرین آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم قاعدہ نمبر 12 پڑھیں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔